عابدین سے پوچھا تو امام نے یہی فرمایا کہ مجھے سب سے زیادہ جو درد جو صدمہ ہو رہا تھا وہ بہن کے سوالات کا ہو رہا تھا۔ بہن کون؟ جناب سکینہ۔ ارے جب بچی زندہ نے شام میں بھائی سے پوچھتی تھی، اے بھیا ارے کون سا دن ہوگا جب ہم لوٹ کر وطن جائیں گے۔ جب سے میرا بھائی مارا گیا ہم دل کھول کے اپنے بھائی پر نہ رو
ہوا سامان ہے, سنیں گے دلوں کے ہاتھ رکھنے کے بعد سامان کی گٹری جو لگی رکھی ہوئی. ایک مرتبہ بیبیوں نے کھولنا شروع کیا, کھولتے کھولتے کیا دیکھا, ایک چھوٹی سی چادر جو نظر آئی سنانی لے کے آیا ہے کبھی بھی. ارے کربلا میں حسین مارا